السلام علیکم ویورز، ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا۔ چوٹا فریمیو 2007 ماڈل، 2012 میں رجسٹر ہے گاڑی۔ باہر سے ٹچ اپ ہے اور اندر سے فری جنون ہے۔ نیو ٹائر رم انسٹال ہے گاڑی میں۔ گاڑی باڈی کے لحاظ سے بہت صاف ستھرا ہے۔ اگر ہم اندر انٹیریئر کی بات کریں تو یہ بہت انٹیریئر بہت صاف ستھرا ہے گاڑی کے اندر۔ پش اسٹارٹ 1500 سی سی فریمیو، گیئر سسپینشن ای سی سب اوکے ہے۔ گاڑی اندر سے بہت صاف ستھرا ہے، بالکل اپنا سلو میں ہے گاڑی، سل ٹو سلٹ ہے گاڑی۔ اگر ہم باڈی کے لحاظ سے بات کریں تو باڈی بہت صاف ستھرا ہے گاڑی کے۔ چوٹا فریمیو 2007 ماڈل اور 2012 میں رجسٹر ہے گاڑی۔ یہ اندر انٹیریئر ہے، بہت صاف ستھرا ہے گاڑی، بہت صاف ستھرا ہے۔ باہر سے ٹچ اپ ہے اور اندر سے پوری گاڑی جنون ہے۔ چوٹا فریمیو 2007 ماڈل اور 2012 میں رجسٹر ہے۔ 1500 سی سی ٹو ویل، فائل نمبر فلیٹ اسپیل سی سب کلیئر ہے گاڑی کی۔ نیو ٹائر اور ریم انسٹال ہے۔ گاڑی جھڑپوں میں بہت صاف ستھرا ہے، جھڑپے بہت صاف ستھرا ہے گاڑی کی۔ اگر ہم سلو کی بات کریں تو گاڑی بالکل اپنا سلو میں ہے، بالکل صاف ہے گاڑی۔ فریمیو 2007 ماڈل۔ ویورز، اگر ہم انجن روم کے بارے میں بات کریں تو گاڑی کی انجن روم بہت صاف ستھرا ہے، بالکل اوکے ہے اندر سے، نیو جیسی ہے گاڑی۔ فائل نمبر پلیٹ پیل سی سب کلیئر ہے۔ اندر سے زیرو ہے گاڑی، 1500 سی سی اپنا انجن، فائل نمبر پلیٹس اسپیل سی سب کلیئر ہے۔ جس بھائی کو چاہیے وہ ہم سے رابطہ کرے، شکریہ۔